قدیم سماجوں میں ہے آج بھی زندہ اس کی کہانی اس دھرتی پر مل سکتی ہے جہاں تہاں ان سب کی نشانی غار سے باہر جنگل تھی جنگل میں خون آشام درندے بہت کٹھن تھا غار کا جیون پھلوں کو سمجھا بیجوں سے خوراک بنائی تال کنارے گیلی ماٹی لے کر نازک برتن ڈھائے جس طرح گھونسلہ ٹنکوں سے چھپر بنڈائے